السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم حضرات، میں حافظ عبد المجیب، امام مسجد بلال، ازبسٹاز ہلز کالونی، آپ تمام حضرات سے، خصوصاً اہلیان محلہ سے اور عموماً پوری امت مسلمہ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ تمام حضرات اپنی اپنی عبادتیں اپنے گھروں میں رہ کر ہی ادا کریں گے، جیسا کہ حکومت تلنگانہ کی طرف سے 7 مئی تک کا لاک ڈاؤن کا اعلان کیا گیا ہے، اور اس وقت پوری دنیا اس کورونا وائرس کے نام کی وبا سے پریشان ہے۔ لہٰذا پوری دنیا کے علماء کرام کا یہ متفقہ فیصلہ ہوا ہے کہ ہم سب اپنی عبادتیں اپنے گھروں میں رہ کر ہی پوری کریں گے، اور جیسا کہ تراویح کا مسئلہ ہے رمضان میں، تو تراویح کی نماز بھی ہم سب اپنے گھروں میں رہتے ہوئے ادا کریں گے۔ لہٰذا کوئی حضرات، کوئی فرد بھی مسجد تک آنے کی زحمت نہ کریں، اور یہی اعلان پوری دنیا کا ہے، پوری دنیا کے علماء کرام کا ہے۔ انشاءاللہ ہم حکومت کا ساتھ دیں گے اور مساجد کی کمیٹیوں کے ساتھ تعاون پیش کریں گے، کوآپریٹ کریں گے، اور اللہ سے دعا کرتے رہیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی اس وبا کو، اس بیماری